بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا ٹاپک ہے کنورجنٹ تھنکنگ اور ڈائیورجنٹ تھنکنگ. کنورجنٹ تھنکنگ کیا ہوتی ہے اور ڈائیورجنٹ تھنکنگ کیا ہوتی ہے, کنورجنٹ تھنکنگ اور ڈائیورجنٹ تھنکنگ میں کیا فرق ہے, اس فرق کو جاننے کے لیے اور کنورجنٹ تھنکنگ کے بارے میں جاننے کے لیے ہم یہ چار پوائنٹس ڈسکس کریں گے. یہ چار پوائنٹ پڑھنے کے بعد, ان چاروں چیزوں کو ڈسکس کرنے کے بعد, امید ہے آپ کو کنورجنٹ تھنکنگ اور ڈائیورجنٹ تھنکنگ کے بارے میں آپ کا جو کنسپٹ ہے وہ کلیئر ہو جائے گا. اب دیکھتے ہیں کہ کنورجنٹ تھنکنگ کیا ہے. کنورجنٹ تھنکنگ میں مینی سولوشن, یعنی کہ مینی سولوشن کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایک پرابلم ہے, اس کے ہم بہت سارے سولوشن کر سکتے ہیں, ہم کسی ایک پرابلم کو مختلف طرح سے سالو کر سکتے ہیں ڈائیورجنٹ تھنکنگ میں. جبکہ کنورجنٹ تھنکنگ میں اگر دیکھا جائے تو سنگل سولوشن ہے. سنگل سولوشن کا مطلب کیا ہے کہ ہمارے پاس بہت سارے فیکٹس ہیں, تو ان فیکٹس کو ہم نے لے کے کسی ایک سولوشن پر آنا ہوتا ہے. ہمیں ایک ڈائریکشن دی جاتی ہے کہ آپ نے سولوشن اس طرح سے نکالنا ہے, بہت سارے ہمارے پاس فیکٹس ہیں. جبکہ کنورجنٹ ڈائیورجنٹ تھنکنگ میں ہمارے پاس بہت سارے سولوشن ہیں, کسی ایک پرابلم کو لے کے ہم اس کو مختلف طرح سے سالو کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر دوسرا پوائنٹ دیکھا جائے تو دوسرے پوائنٹ میں ناٹ رجڈ رول ہیں ڈائیورجنٹ تھنکنگ میں. ناٹ رجڈ رول کیسے ہیں کہ وہاں ہمارے پاس ہمیں کوئی ایسا رول نہیں بتایا گیا, کوئی ایسی ریسٹرکشن نہیں ہے کہ آپ نے اس پرابلم کو اس طرح سے سالو کرنا ہے. ہم ایک پرابلم کو مختلف طرح سے سالو کر سکتے ہیں کیونکہ ہمیں کوئی ریسٹرکشن نہیں لگی ہوئی. جبکہ کنورجنٹ تھنکنگ میں کیا ہے, کنورجنٹ تھنکنگ میں ہمیں ایک سلوشن بتایا جاتا ہے کہ آپ نے اس ڈائریکشن میں چلنا ہے اور اس کا سلوشن اس طرح سے نکالنا ہے. اس میں لینئر تھنکنگ ہے, ہم ایک ہی سائڈ ایک ہی ڈائریکشن میں سوچ سکتے ہیں, ایک ہی ڈائریکشن میں کسی پرابلم کو سالو کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں سبجیکٹیویٹی ہے, اور ادھر دیکھا جائے کنورجنٹ تھنکنگ میں یہاں آبجیکٹیویٹی ہے. سبجیکٹیویٹی کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اگر کسی چیز کے اوپر ایک مضمون لکھنے کو دیا جائے تو ہم اس میں ہم اپنے سے بہت سارا کچھ نکال کے, خود سوچ کے سمجھ کے, ہم بہت ساری چیزیں سوچ کے اس میں ایڈ کر سکتے ہیں, لکھ سکتے ہیں. جبکہ آبجیکٹیویٹی میں ہمیں صرف ایک ڈائریکشن میں جانا ہوتا ہے. اگر کوئی اسٹیٹمنٹ دی جائے تو اس میں اے بی سی اور ڈی چار آپشن ہوتے ہیں, تو چاروں آپشن میں سے ہم نے کسی ایک بیسٹ پاسیبل آپشن کو چوز کرنا ہوتا ہے. یا ہم نے بیسٹ پاسیبل آپشن نہیں بلکہ اس کو ہم نے اس کی ڈیٹیل دینی ہوتی ہے, اس کے بارے میں تمام چیزیں لکھنی ہوتی ہیں, اور یا صرف ہم نے ایک آپشن چوز کرنا ہوتا ہے, یعنی ہم نے ایک ڈائریکشن میں جانا ہوتا ہے. اسی طرح برین اسٹارمنگ ہے. برین اسٹارمنگ کا مطلب یہ ہے کہ ہم جب کسی چیز کے اوپر کوئی ایک مضمون لکھیں گے تو ہم اس میں کریٹیویٹی اس میں یوز ہوگی, ہم کوئی اپنے سے کچھ بہت ساری چیزیں بنا کے لکھیں گے. جبکہ جب ہم ادھر جائیں گے تو ادھر ہم نے وہی والی بات کہ ہم نے بیسٹ آپشن چوز کرنا ہوتا ہے. بیسٹ آپشن چوز کرنے میں یا ہمیں سپیڈ ہماری بہت ہائی ہوگی, ہم جلدی سے اس کا جواب دے دیں گے. جبکہ یہاں جب آپ برین اسٹارمنگ ہوگی اور سبجیکٹیویٹی ہوگی, ہمارا ٹائم بہت زیادہ لگے گا. اسی طرح کنورجنٹ ڈائیورجنٹ تھنکنگ کا ایک اور نام بھی ہے, اس کو کہا جاتا ہے کریٹیویٹی, اور اس کو کہا جاتا ہے انٹیلیجنٹ. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ یا انٹیلیجنس استعمال ہوتی ہے یا کریٹیویٹی یوز ہوتی ہے. یا بھی انٹیلیجنس یوز کرنے کے بعد ہم کسی چیز کا سلوشن نکالیں گے, ہم یا کوئی مضمون لکھ سکتے ہیں, یا بھی انٹیلیجنس استعمال ہوگی. بٹ اس کا ڈفرینس یہ ہے کہ ہم یا اپنی ذہانت کو استعمال کرنے کے بعد جلدی سے کسی ایک آپشن کو چوز کر کے وقت بچائیں گے, یہاں ٹائم زیادہ لگے گا, سپیڈ آئی ہوگی, یہاں ٹائم بہت زیادہ لگے گا اور سپیڈ ہماری سلو ہوگی. اور اس کے بعد اگر ہم سے کوئی پوچھے کہ آپ نے ٹیچر کیوں بننا ہے, تو جب ہم کہیں گے کہ ہم نے ٹیچر اس لیے بننا ہے کہ میں اچھا پڑھا سکتا ہوں, میرا نالج بہت ہائی ہے, میں ایم فل ہوں, میں پی ایچ ڈی ہوں, میں پوسٹ پی ایچ ڈی ہوں, اور میں ملک و قوم کے لیے قوم کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, تو یہ جواب جو سوال ہوگا آپ ٹیچر کیوں بننا چاہتے ہیں, تو ہمارے ذہن میں مختلف کوشچن آتے ہیں, تو یہ ہوگا ڈائیورجنٹ تھنکنگ. جبکہ ہم سے پوچھا جائے کہ آپ ٹیچر بننا چاہتے ہیں یا نہیں,
तो हमारा जवाब हाँ या नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि ये ऑब्जेक्टिविटी है, हमने सिर्फ जल्दी से जवाब दे दिया, हमारा टाइम भी कम लगा, हमारी स्पीड भी बहुत अच्छी हुई, हमने एकदम से जवाब दे दिया कि मैं टीचर बनना चाहता हूँ या फिर मैं टीचर नहीं बनना चाहता हूँ, ऑब्जेक्टिविटी है ये। और ऑब्जेक्टिविटी डाइवर्जेंट थिंकिंग और कन्वर्जेंट थिंकिंग का जो अगर हम इसका इसको कंपेयर करें तो इनमें से कौन सा बेहतर है, कौन सा बेस्ट है, तो हम ये नहीं कह सकते कि डाइवर्जेंट थिंकिंग बहुत ये बेहतर है या फिर कह सकते हैं कि कन्वर्जेंट थिंकिंग बेहतर है, ये बिल्कुल नहीं कह सकते। ये दोनों अपनी अपनी जगह में, हम दोनों को साथ लेके चलते हैं। हाँ, फिर भी अगर बात की जाए तो इनमें से कौन सा बेहतर है, तो एलिमेंट्री या प्राइमरी लेवल पे हमने डाइवर्जेंट थिंकिंग को यूज़ करना होता है और इसी को यूज़ करते हैं ताकि बच्चों में क्रिएटिविटी बढ़े, बच्चों में वो सब्जेक्टिविटी बढ़े और उनका उमा उनको टाइम की कोई पाबंदी नहीं होती, उनमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, वो एक प्रॉब्लम को मुख्तलिफ तरह से सॉल्व करते हैं करेंगे तब जाके उनकी क्रिएटिविटी बढ़ेगी। और उसके बाद जब वो हाई क्लासेस में पहुंच जाएंगे तो उसमें उस वक्त हम उनके ऊपर कन्वर्जेंट थिंकिंग या उनको कन्वर्जेंट थिंकिंग के जरिए पढ़ा सकते हैं या कन्वर्जेंट थिंकिंग यूज़ करवा सकते हैं। और इसका मतलब ये हुआ कि कन्वर्जेंट थिंकिंग जो वो हाई क्लासेस में यूज़ होती है जबकि डाइवर्जेंट थिंकिंग छोटी क्लासेस में यूज़ की जाती है। ये डिफरेंस था कन्वर्जेंट थिंकिंग और डाइवर्जेंट थिंकिंग का, डेफिनेशन भी आप इसको कह सकते हैं या आप कह सकते हैं कि कन्वर्जेंट थिंकिंग और डाइवर्जेंट थिंकिंग के बारे में समझने के लिए मैंने ये चार पॉइंट डिस्कस किए। उम्मीद है आपको इन चारों जो मैंने पॉइंट डिस्कस किए इनके ज़रिए आपको इस ये जो टॉपिक था हमारा ये क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।